اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والاكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا من فتنة المسيح الدجال. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك عفو كريم رحيم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. اللهم أعطنا ولا تحرمنا وأكرمنا ولا تهنا وزدنا ولا تنقصنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وعرضنا وارض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكتبنا من عتقائك من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار. إلهنا وربنا وخالقنا ورازقنا هؤلاء عبادك أتوك من كل فج عميق. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا ولا إلى النار مصيرنا. واجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله ما لقنا حكم يا الله ما لقنا حكم اللهم آمين. يا الله لله هي الإخلاص نصيب اللهم آمين. يا الله سچی توبہ کو قبولیت سے نواز. یا اللہ توبہ کی مزید توفیق عطا. یا اللہ اپنا ڈر دے دے اپنی خشیت دے دے اپنی معرفت دے دے. یا اللہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس دین کو جس شرعیت کو لے کر کے دنیا میں تشریف لائے تھے یا اللہ اس پر عمل کرنا آسان کرنا. یا اللہ سنتوں کو زندہ کرنے والا بنا دے. یا اللہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت آپ کا حوض کوثر آپ کے قافلے میں شرکت اور پھر آپ کے ساتھ جنت میں داخل. آمین. یا اللہ یہ ادارہ ہے اس ادارے کی ضروریات یا اللہ تو قادر مطلق ہے فعال لما یشاء ہے فعال لما یرید ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے. یا اللہ تو اپنی قدرت سے اس کی ضروریات کو پورا فرما دے. آمین. لوگوں کے قلوب کو اس ادارے کی طرف متوجہ فرما دے. یا اللہ یہ مفتی بختیار صاحب ہیں ان کو صحت اور عافیت کے ساتھ طویل عمر دے. آمین. یا اللہ ان کے جو بھی مسائل ہوں اپنی قدرت کاملہ سے ان کو حل فرما دے. یا اللہ ان میں مزید للہیت اور اخلاص نصیب فرما. یا اللہ خیر کا معاملہ فرما عافیت کا معاملہ فرما رحمت کا معاملہ فرما رحم کا معاملہ فرما. یا اللہ ان تمام تر دعاؤں کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اور طبیل میں شرف قبولیت سے نواز دے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.